بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس سورة نمبر 114. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل اعوذ برب الناس. آپ کہہ دیجئے کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ میں آتا ہوں. ملک الناس. لوگوں کے مالک کی. اور الہ الناس. لوگوں کے معبود کی پناہ میں. وسوسہ ڈالنے والے پیچھے ہٹ جانے والے کے شر سے. الذي يوسوس في صدور الناس. جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنة والناس. خواہ وہ جن میں سے ہو یا انسان میں سے.